जितने लोग भी कामयाब हैं ये किसी काम को नाकाम नहीं समझते, ये कहते हैं रुकावट है। रुकावट इसलिए कि ये वहाँ पे थोड़े उलझे थे लेकिन पार चले गए थे। जबकि बाकी नाकाम लोग सारे ना छोटी सी नाकामी वो छोटी सी टेंशन आती है तो उसके पार नहीं जाते, ये लड़ते नहीं उससे। तो दैट मीन्स कि आप रिकॉल नहीं कर सके तो आपने हर मुश्किल से लड़ाई की होगी। कैसे ऐसे वाक़े होंगे जो जहाँ पे आपने नाकामी महसूस की, फिर उनसे कैसे फाइट किया होगा? जब अल्लाह ने देना होता है ना तो वो सबब बनाता है आपके। वो सबब क्या होते हैं? वो आपका स्ट्रगल होता है। लेक्सस ग्रैंड भी आपका जी जी, वो ग्रुप में ही है, ग्रुप हमारे आप, ग्रुप हाँ में ही जी। है। तो इसमें होटल्स भी हैं और इसमें मुझे तो इसके ना इंट्रोडक्शन मिला था सिनेमा से। दैट मीन्स कि सिनेमाज आर गुड, कि अगर आपने इंट्रोड्यूस करवाना हो अपनी बाकी किसी प्रोडक्ट को या कोई सर्विस को, तो वहाँ से मैंने देखा कि वहाँ पे तो अच्छा खासा बेहतरीन किस्म का होटल है। हम्म, हम्म, हम्म। तो ये लक्सिस ग्रैंड कहाँ कहाँ पे हैं? एक तो मैंने देखा था मे बी वहाँ पे गिलगित में, हुंजा हुंजा में। में, हुंजा में भी है और फिर लाहौर में है। और हमें इसको थोड़ा सा मेरे छोटे भाई हैं जुरेज, वो बहुत ज़्यादा इंटरप्राइजिंग है, मेरे से भी ज़्यादा है। वो वर्कर हैं, मैं थिंकर हूँ, तो ये कम्बिनेशन बड़ा अच्छा है। तो अभी भी वो फोर्स कर रहे हैं कि इसको एक्सपैंड कैसे किया जाए नॉर्दर्न एरियाज़ में। सो देखिए विद इन नेक्स्ट 1 और 2 ईयर्स एक तो हम और वहाँ पे वेंचर्स ऐसे बनाएं। एक अताबाद झील के ऊपर है, एक अदा गिलगित में है। सो थिंग्स आर बिट इम्प्रूविंग, क्योंकि वाटर पार्क्स के बाद फिर जो एंटरटेनमेंट में आए तो फिर टूरिज़्म में भी, तो ये उसी का एक सिलसिला है। मगर जब कोविड आया और 2 साल के लिए सारे पार्क बंद हो गए, तो आई थॉट कि आई शुड डिवर्सिफाई। तो फिर मैंने लिथियम आयन सेल्स के ऊपर जो बैटरियाँ आजकल बन रही हैं, जो ईवीज़ में इस्तेमाल हो रही हैं और एनर्जी स्टोरेज पे हैं, यूपीएस पे हैं, सोलर पे हैं, वो इधर बनानी शुरू की। सो हमने रॉ मटेरियल चाइना से इम्पोर्ट किया और उसको यहाँ बनाना शुरू किया। और हमने लम्स के साथ उसको अपना रिसर्च पार्टनर बनाया और फिर हमने यहाँ काम शुरू किया। और अब माशाल्लाह ये हमारा दूसरा सीज़न है कि वी आर सेलिंग द बैटरीज लोकली मैन्युफैक्चर्ड। क्योंकि ये जो एनर्जी स्टोरेज का सिस्टम है, ये जो दूसरी बैटरीज हैं एसिड लेड बैटरी जो पहले चलती थी, इनको ये ऑब्सोलीट कर देगा अनदर 2-3 ईयर्स। तो आगे आपको पता है ग्रीन एनर्जी की बात हो रही है, पेट्रोल से लोग जान छुड़ाना चाह रहे हैं, हमारा मुल्क भी जान छुड़ाना चाह रहा है। तो हमें बड़ी उम्मीद है कि ये आइंदा ये जो लिथियम बेस्ड या कोई और भी केमिस्ट्री हो जाए उसका फ़र्क नहीं पड़ता, मगर सेल बेस्ड बैटरी पैक्स जो हैं वो इस मुल्क में चलेंगे, वो हम बना रहे हैं। और अभी वही वाली जो मैंने बात आपसे थोड़ी सी ऑफेयर भी की थी कि स्लो भी हो ना तो डरना नहीं है। फिर एक वक्त आता है उसकी पीक का। आज आप बीज बोते हैं तो फिर 4 साल बाद फल मिलता है, चाहे वो आपने आम का लगाया हो या लीची लगाई हो, वो एकदम से नहीं फल देता और उसकी निचोड़ करना पड़ता है, उसको देखभाल करनी पड़ती है। तो वो हम उस स्टेज पे हैं कि अब आहिस्ता आहिस्ता फल खाने की बारी आ रही है। सर हमारे एक दोस्त हैं, तो वो कहते हैं कि अगर किसी कामयाब इंसान का सीवी चेक किया जाए नाकामियों का, तो ये कई सफ़ात पे मुश्तमिल होगा, जबकि सीवी उसका जो कामयाबी का है मे बी 2 या 3 का होता है। तो सर कैसे ऐसे वाक़े होंगे जो जहाँ पे आपने नाकामी महसूस की, फिर उनसे कैसे फाइट किया होगा? देखिए मैंने जैसे आपको पहले कहा ना कि जब अल्लाह ने देना होता है ना तो वो सबब बनाता है आपके। वो सबब क्या होते हैं? वो आपका स्ट्रगल होता है। मैं आपको छोटा सा वाक़या अपना ही सुनाता हूँ। हमें कोई लोन नहीं दे रहा था उस दौर में एनडीएफसी होता था, नेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन। अब वो ख़त्म हो गया। उनको हमने बड़ी मुश्किल से कराची में कन्विंस किया कि हमें कुछ लोन दे दें और हम ये बनाना चाहते हैं। उस वक्त हम सारे नौकरी पेशा थे और आई बीइंग एन इंजीनियर मैं डेस्कॉन में काम कर रहा था। तो बड़ी मुश्किल से उन्होंने एग्री किया कि जब हम लाहौर आते हैं और आप देखते हैं। वो आए, उन्होंने हमें कॉल की, हमने उनके फैसलाबाद से कोई थे एक डायरेक्टर, उनको पिक किया उनके हॉस्टल से और रेस्ट हाउस से। तो
جلو لے گئے ان کو. تو راستے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یار آپ نے یہ کیا کام شروع کر دیا, اتنی سفارشیں کرائی ہیں کہ لون دے کوئی انڈسٹری لگائیں, کوئی آٹے کی مل لگائیں, وہ ایسا کام کریں, یہ کس چکر میں آپ پڑ گئے ہیں. تو میں نے تو کبھی پارک بھی نہیں دیکھا, یہ ہے وہ ہے. تو اب ہم دونوں بھائی آپس میں آنکھیں ملا کے کہہ رہے ہیں کہ اسے لون کو نہیں دینا. لو جی, اس کو لے گئے. اس وقت زمین ہم خرید چکے تھے. زمین پہ جو زمیندار تھے اس نے درخت بھی اکھاڑ لیے تھے جب ہمیں بیچے. اچھا, کبھی یہ بھی میں بیچ لوں گا. تو بالکل پنجابی والی بات رڑا میدان تھا. میں ایز انجینئر, مجھے اپنے انجینئرنگ کا ایکسپیرینس تھا, تو میں نے بونٹ پہ پورا میپ رکھا اپنے پارک کا, اور میں نے کہا جی یہاں سے انٹری ہوگی, یہاں ٹکٹ بکیں گے, یہاں پہ لوگ چینج کریں گے, یہاں پہ ٹوائلٹس ہوں گے, اور یہ ہمارا پول ہے, یہ ہماری سلائڈ ہے. اینڈ آئی گیو ہم اے شارٹ پریزنٹیشن. اس نے کہا ہاں بند کریں, ٹھیک ہے. ہم نے کہا بھی یہ کام بننے والا نہیں لگ رہا. تو گاڑی میں بیٹھے ہیں, اس دور میں ہم کہتے تھے کہ لاہور چلیے, ٹھیک ہے جی, لاہور سے باہر تھا. ہاں, کہ ان کو لاہور کا رخ کر لیا ہم نے. راستے میں ایک دن بیٹھے بیٹھے وہ کہتا ہے یار ویسے تو یہ کام کو اتنا برا تو نہیں ہے. تو میں نے لنڈن میں ایک پارک دیکھا تھا, اور یہ اور وہ ہے, تو یار وہ تو بڑا اچھا تھا. میں نے کہا جی لنڈن کا معیار تو شاید ہم نہ دے سکیں, مگر اگر آپ ہمارا ہاتھ پکڑیں تو ہم اس کو بنا سکتے ہیں اور بہتر بنا سکتے ہیں. کہتے یار وہ ٹھیک تھا, نقشہ بھی تمہارا ٹھیک تھا, مجھے ٹھیک لگ رہا ہے, تو پرسوں آ جاؤ نا کراچی, پھر کرتے ہیں, بنا لیتے ہیں, کر دیتے ہیں. اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ جاتے وہ کیا تھا, آتے وہ کیا تھا. ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا نا. تو پھر ہم کراچی چلے گئے اس کے پاس. پھر وہ کہنے لگا جی آپ نے اس دور میں 1.5 کروڑ مانگا ہے, تو میں آپ کو 80 لاکھ دے سکتا ہوں. ہم نے کہا چلو یار 80 لاکھ ہی دو, کچھ چیزیں تھوڑی سی کم بنا لیں گے, اتنی بات ہی ہے نا. انہوں نے دے دیا. اور اس میں سے سب سے بڑی بات ہم نے کی, جو سننے والوں کے لیے بھی فائدہ مند ہوگی, کہ ہم نے لون واپس کیا. 5 سال ہم گھر پیسے نہیں لے کے گئے, بینک کا لون واپس کیا. ایک دفعہ میرے بھائی صاحب نے مجھے کہا بھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. میں نے کہا یار لون نہ واپس کرنے کی کبھی نہ سوچنا, گھر چل رہا ہے نا, بس کوئی بات نہیں, آ جائیں گے پیسے بھی, آ جائیں گے. 5 سال کے بعد جب ہم نے لون واپس کیا تو بینک سے فون آتا ہے کہ لشاری صاحب کتنے پیسے اور چاہیے, اگلے بجٹ میں کتنے پیسے رکھیں. اچھا, پھر ہم نے مشورہ کیا, پھر ہم نے تھوڑے سے لے لیے ان سے ایکسپینشن کے لیے. اس کے بعد ہم نے تیار کیا کہ اب ہم ری انویسٹ کریں گے, بینک سے لون نہیں لیں گے. وہ لون بھی ہم نے اسی طرح واپس کیا, اور آج تک ہم ری انویسٹ کر رہے ہیں. ہم ایک کٹی بنا لیتے ہیں کہ بھائی 5 کروڑ لگانا ہے, 10 کروڑ لگانا ہے, اس کو سائڈ پہ کر دو, یہ چیز کرنی ہے, وہ ہم ایک آدھے سیزن میں عوام کو دے دیتے ہیں. دس از ہاؤ دا تھنگز آر گوئنگ. مگر جیسے آپ نے کہا ناکامی سیریسلی میں اب سوچ رہا ہوں کہ میں کہاں ناکام ہوا. مجھے کوئی ناکامی نظر نہیں آئی, رکاوٹ نظر آئی ہے, ناکامی نظر نہیں آئی. سر بہترین بات ہے. میں ایسے میں یہی سننا چاہ رہا تھا آپ سے, چونکہ جتنے لوگ بھی کامیاب ہیں یہ کسی کام کو ناکام نہیں سمجھتے, یہ کہتے ہیں رکاوٹ ہے. رکاوٹ اس لیے کہ یہ وہاں پہ تھوڑے الجھے تھے لیکن پار چلے گئے تھے. جبکہ باقی ناکام لوگ سارے نا چھوٹی سی ناکامی, وہ چھوٹی سی ٹینشن آتی ہے تو اس کے پار نہیں جاتے, یہ لڑتے نہیں اس سے. تو دیٹ مینس کہ آپ ریکال نہیں کر سکے, تو آپ نے ہر مشکل سے لڑائی کی ہوگی. ایسا ہی ہے. دیکھیں جی, پھر وہی بات ہے کہ اگر رکاوٹ نہیں آئے گی, اگر روڈ بلاکس نہیں ہوں گے, تو آپ کیا اس روڈ پہ چلیں گے. اور اگر آپ روڈ بلاکس پہ بریکیں ہی مارتے رہیں گے کہ آگے نہیں جانا, یہ ہے وہ ہے, تو وہ آپ زندگی میں جو دنیاوی کامیابی ہے وہ نہیں حاصل کر سکتے. اور ہر ایک اپنا اپنا معیار ہے سکسیس کا. تو وہ میرے خیال میں اگر آپ کی تمنائیں ذرا کم ہیں اور آپ کو جو دیا ہے اس میں آپ شاکر ہیں, تو پھر لائف از ویری ایزی. ادروائز کروڑ پتی رل جاتے ہیں اپنی تمناؤں میں کہ یہ بھی چاہیے وہ بھی چاہیے. اور اس دور میں اور اس وقت میں آ کے تو سارے کہتے ہوتے ہیں کہ اللہ تمہیں صحت دے, تو صحت کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے. تو اگر آپ کا صحت ہوگی تو آپ سارے کام کر سکتے ہیں. تو ہمیں رکاوٹیں تو
اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہی آتی ہے، شاید آپ کو آزما رہا ہوتا ہے کہ بھئی یہ کیسے کرتا ہے. تو ادروائز جیسے میں نے آپ کو کہا وہ انگلی پکڑ کے چلاتا ہے، اگر کوئی اس کی انگلی پکڑ لے تو